بھئی جس پر بھی کالا جادو ہو اس کا سب سے کامیاب ترین علاج یہ ہے کہ سورت البقرہ جو ہے ٹیلی فون میں فیڈ کر لیں اور ہیڈ فون لگا کے سنا کریں۔ اگر روزانہ پوری سورت سن لے تو الحمدللہ، ورنہ جتنا سن سکے باقی بعد میں لیکن لگاتار سنتا رہے تو اندر سے جتنے شیطانی اثرات ہیں سب ختم ہو جائیں گے۔ یہ حدیث میں اللہ کے بندے، پتہ نہیں آپ کو تکلیف کیا ہوتی ہے جب کوئی حدیث کا مسئلہ بیان ہو، یسجد علی سبعت اعضاء، انسان سات اعضاء پہ سجدہ کرتا ہے، دو ہاتھ ہیں، دو پاؤں ہیں، چار ہیں، یہ چار ہو گئے، گھٹنے ہیں چھ ہو گئے، ایک چہرہ ہے سات ہو گئے۔ میرے شوہر سگریٹ بھی زیادہ پیتے ہیں اور نماز بھی نہیں پڑھتے، بہرحال اللہ اس کو ہدایت دے، آپ کو فکر ہے اس کا، اچھی بات ہے، اچھی بیوی وہی ہوتی ہے جو اپنے خاوند کا فکر کرے، تو آپ ایسا کریں کہ دو رکعت نماز پڑھ کے دعا کیا کریں، اور اللہ کا نام ہے یا مانعو یا مانعو یا مانعو 70 دفعہ پڑھ کے ہر کھانے پہ پانی پہ اس کو دم کر کے پلایا کرو، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ کسی نئے گھر میں ہم جا رہے ہوں تو کوئی پڑھائی ضروری نہیں ہوتی، لیکن پورے گھر والے بیٹھ کے اگر قرآن شریف پڑھ لو تو اچھی بات ہے۔ دماغی مرض کے بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ اللہ پاک نہ، بالکل ہمارے گناہوں کی سزا ہے کہ ہمیں اولاد کی شکل میں ملے، یا نعوذ باللہ کسی بیماری کی وجہ سے ملے۔ کبھی امتحان بھی ہوتا ہے اللہ والوں کا۔ اللہ